بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا آپ جانتے ہیں کہ عقل کے اعتبار سے حضرت علی رضی اللہ نے لوگوں کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا؟ جی تو ناظرین، چلتے ہیں آج کی ہماری اس ویڈیو کی طرف. میں ہوں آپ کی ہوسٹ اقرا خان اور آپ دیکھ رہے ہیں پاک جرنی. جی تو حضرت علی رضی اللہ فرماتے ہیں، دنیا کے لوگ چار قسم کے ہیں. پہلا وہ شخص جو علم رکھتا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ وہ جانتا اور علم رکھتا ہے، لہٰذا یہ شخص عالم اور دانا ہے، اسی سے سوالات پوچھو. دوسرا وہ شخص ہے جو نہیں جانتا کہ اسے معلوم ہے اور علم رکھتا ہے، ایسا شخص خواب غفلت میں ہے، اسے بیدار کرو. تیسرا وہ شخص جو علم نہیں رکھتا اور جانتا ہے کہ وہ علم نہیں رکھتا اور وہ جاہل ہے، ایسا شخص توجہ کا طلبگار ہے، اسے بیدار کرو. چوتھا شخص وہ ہے جو نہیں جانتا اور یہ بھی نہیں جانتا کہ وہ جاہل ہے، ایسا شخص جاہل اور نادان ہے، اس سے پرہیز کرو اور اسے چھوڑ دو. جی تو یہ تھی آج کی ہماری اس ویڈیو کا ٹاپک. امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ اب مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.